میں نے کیا کل میں نے کہا تھا کیا وجہ ہے بہت بہت رفقا میں سے جو بھی شہید ہونے کے ہوئے ہوئے شہادت کے وقت انہوں نے مولا حسین کو کیوں یاد کیا؟ زور سے حضرت بیٹھے ہیں فیض آ رہا سنا دے رہا یہاں بڑوں سے ہی لیا جاتا ہے وہ کوئی اور ہوں گے جو بڑوں کو دینے کے چکر میں آج کل بہت سے وہ تو بس نہیں چلتی وہ نہ باپوں کے خلاف ہوتے بس نہیں چلتی بولے گا بس تو پڑھے لکھے کم ہم تو بہت کچھ مگر وہ اور ہوں گے ہم لوگ خانقاہی ہیں یہاں تو خانقاہ کے کتوں کی بھی عزت کی جاتی ہے خانقاہ کے زور سے بولے لگتا ہے کھا کے نہیں آئے کیا کہ کہیں بیس بائیس دو ملا کے کچھ آنا آگے پیچھے ہو گیا ہاتھ اٹھا کے بولو ایک مرتبہ مولا کا نام بولو بولو زور سے بولو اب کیا حضرت قاسم حضرت عباس علم بردار ہو اچھا حضرت عباس علم بردار کے بعد ایک سیکنڈ معلوم ہے حضرت عباس علم بردار کی شخصیت کیا تھی اللہ اکبر ان کی والدہ کا عالم یہ تھا ام البنین کے بطن سے تھے ان کا عالم یہ تھا کہ ان کا اصلی نام بھی فاطمہ حضرت عباس علم بردار کے حضرت مولا علی کے شدہ رہے ہیں ان کی والدہ کا بھی اصلی نام کیا ہے مگر جب شادی سرکار مولا کائنات سے ہو گئی تو آپ جب سیدہ فاطمۃ الزہرا کے بعد ان کے وصال ظاہری کے بعد قریب دسو سال جب آپ جب شادی آپ کا بھی نام فاطمہ تو آپ نے گھر میں آنے کے بعد کہا کہ مجھے فاطمہ کہہ کے نہ پکارا جائے مجھے فاطمہ کہہ کے میں کہاں غلام وہ کہاں سیدہ علی میں کہاں غلام زادی اب وہ کہاں سیدہ علی مجھے اس نام سے نہ پکارا جائے انہوں نے اپنا نام چینج کر دیا کیا ادب ہے سب ہے پہلی پیدائش حضرت عباس حضرت عباس اتنے خوبصورت تھے کہ ان کو قطعۃ من القمر چاند کا ٹکڑا کہا جاتا ہے زور سے بولو چاند کا ٹکڑا کہا جاتا ہے اور حضرت عباس عالم بردار کی بسم اللہ خانی سیدنا سرکار مولا کائنات نے فرمائی اور آپ نے شروع ہی میں جب الواحد کہہ دیا مولا علی کہتے ہیں دو کہا میں دو نہیں کہنے والا بچے ہیں ایک کا لفظ کہہ دیا پھر مولا کائنات نے کیا کہا دو عربی میں اسنان دو کہا میں دو نہیں کہوں گا بولے عباس میں تم کو ایک کہا تم ایک کہہ دیا دو کیوں نہیں کہتے کہتے بولے والد صاحب سے کہ ابو محترم جب ایک کا ذکر کر ہی لیا تو دو کی کیا ضرورت ہے اور ایک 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 بندہ ایک کا ہی بن کے رہنا ہے مجھے دو کی وہ ضرورت ہے ایک کہہ دیا حضرت علی کہتے ہیں بچپنا ایسا ہے تو بڑا ہو کے یہ کیا کرے گا ارے علی والے تو سر لے ابھی بچہ باپ کے خفیہ رازوں کا مظہر ہو رہا ہے وہ کسی اور کے بیٹے نہیں تھے باب العلم کے بیٹے تھے بچپن میں بتایا عباس بچپن میں ایسا ہے تو اس عمر میں کیسا ہوا حضرت عباس علم بردار یہ جتنے تھے سب آخری وقتوں میں کیوں کو یاد کر رہے ہیں اگر ان کو دستگیر چاہیے تو تیر جیسے ہی جس میں سے پیوست ہوا ہوا یا حسین کی آواز آ جاتی مگر نہ تیر کھا رہے حسین پاک کو نہیں یاد کیا زخمی ہو رہے ہیں حسین پاک کو یاد نہیں کیا مگر جب یقین ہو گیا کہ چند لمحہ باقی ہے اب میں شہادت کا جام پینے والا ہوں تو اب اب کوئی یا اغاہ ادرک نہیں کہہ رہا ہے کوئی یا اب اغاہ ادرک نہیں کہہ رہا ہے کوئی یا امام ادرک نہیں کہہ رہا ہے کوئی یا امام ادرک نہیں کہہ رہا ہے اے حسین میری مدد کیجیے اے حسین میری دستگیری کیجیے مطلب یہ ہے کوئی بچانے کے لیے نہیں بلا رہا ہے
سبحان اللہ سبحان اللہ. تو کیوں ایسا ہے؟ ایک حدیث سے اقتصاد ہے.